اور ایم کیو ایم کے سابق رکن قومی اسمبلی علی رضا آبدی سوشل میڈیا کا ایک متحرک چہرہ، اپنی جماعت میں انتشار کی صورتحال پر پریشان اور عوامی اور سیاسی فورمز پر بے لاگ تبصروں سے جانے جاتے تھے۔ مزید کی رپورٹ میں دیکھیے۔ علی رضا آبدی ایم کیو ایم کے جواں سال اور سوشل میڈیا کے متحرک رہنماؤں میں شمار کیے جاتے تھے۔ 2013 کے عام انتخابات میں این اے 251 سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے، قائمہ کمیٹی آئی ٹی کے چیئرمین بھی رہے۔ ان کے والد کیپٹن اخلاق آبدی بھی ایم کیو ایم کے ٹکٹ پر رکن قومی اسمبلی رہے۔ علی رضا آبدی تیزی سے ابھرتے ہوئے سیاستدانوں میں شامل، ایم کیو ایم کے مختلف شعبوں میں کام کرتے رہے۔ نظریات کے اظہار میں بے لاگ علی رضا آبدی ایم کیو ایم کی موجودہ صورتحال پر پریشان رہتے تھے۔ نظریات و خیالات کے سبب ایم کیو ایم میں بھی علی رضا آبدی کی مخالفت رہتی تھی۔ 22 اگست کی صورتحال پر بھی علی رضا آبدی خاموش رہے، پھر ایم کیو ایم پاکستان کا حصہ بنے۔ ایم کیو ایم بہادر آباد اور پی آئی بی کی خلیج پر فاروق ستار کا ساتھ دیا۔ علی رضا آبدی پارٹی کی تقسیم، اختلافات اور فیصلوں پر ناراض ہوئے تو 2018 میں پارٹی چھوڑ دی۔